TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। कनाडा की वज़ीर दिफ़ा अनीता आनंद ने कहा कि अफ़ग़ानिस्तान में खिदमत अंजाम देने वाले कनाडा की मुसल्लह फ़ौज के अरकान के लिए तालिबान को दोबारा इक़्तिदार में देखना दिल दहला देने वाला है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन हुक्काम का कहना है कि फिलहाल तालिबान हुकूमत को तस्लीम करने का कोई इरादा नहीं है। कनाडा की वज़ीर दिफ़ा अनीता आनंद ने कहा है कि अफ़ग़ानिस्तान में खिदमत अंजाम देने वाली कनाडा की मुसल्लह अफ़वाज के अरकान के लिए तालिबान को दोबारा इक़्तिदार में देखना दिल दहला देने वाला है। वज़ीर दिफ़ा ने अफ़ग़ानिस्तान से मुतालिक एक ख़ुसूसी पार्लिमानी कमेटी को बताया कि कनाडा की मुसल्लह अफ़वाज ने अफ़गानों की एक नस्ल को स्कूल, यूनिवर्सिटी और सेहत की देखभाल तक रसाई देने में मदद की। उन्होंने कहा कि इस अरसे के दौरान कनाडा की 158 जानें ज़ाया हुई। इसका मतलब ये भी है कि बच्चे की पैदाइश के दौरान में कम ख़वातीन और बच्चे हलाक हुए और ख़वातीन और अक़लियती ग्रुपों को बरसों की आज़ादियों और हुकूक हासिल थे। अनीता आनंद ने कहा कि कनाडा का तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करने का कोई मंसूबा नहीं है, जो एक मुक़र्ररा दहशतगर्द गिरोह के तौर पर दर्ज है। वज़ीर मौसूफ को कमेटी में शामिल अरकान पार्लियामेंट के सवालात का सामना करना पड़ा, जिन्होंने कहा कि तालिबान की हैसियत की वजह से इंसानी तंजीमों को इमदाद की फराहमी में मुश्किलात का सामना है। अनीता आनंद ने अफ़गानों को निकालने के कनाडा के रिकॉर्ड का दिफा किया और कहा कि तालिबान के दोबारा कंट्रोल हासिल करने पर फौज ने गुज़िश्ता साल अफ़ग़ानिस्तान में 3700 अफ़गानों और कैनेडियन बाशिंदों को कनाडा पहुंचाने के लिए तेजी से किरदार अदा किया था। उन्होंने कहा कि हमारी कैनेडियन मुसल्लह फ़ौज ने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की मदद के लिए हर मुमकिन कोशिश की। ओंटारियो में इंतखाबी मुहिम के इब्तिदाई हिस्से के दौरान वोटर्स के लिए महंगाई अब तक सर-ए-फ़हरिस्त मसले के तौर पर उभरी है, क्योंकि पूरे सूबे में ज़िंदगी गुजारने की लागत मुसलसल बढ़ रही है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। ओंटारियो में आम इंतखाबात के सिलसिले में सियासी जमातों के रहनुमा मुबाहिसों में शरीक, किफ़ायत शुआरी, नक़्ल हमल और कोविड-19 वबाई अमराज ने आग के तबादले को जन्म दिया। ओंटारियो की सियासी पार्टियों के लीडर इन दो मुबाहिसों में से पहली बहस के लिए नॉर्थ बे में इकट्ठे हुए, जिसमें हाईवेज और हाउसिंग पर कुछ खुलकर बहस की। फेडरेशन ऑफ नॉर्दर्न ओंटारियो म्यूनिसिपैलिटीज के ज़ेरे एहतमाम बहस बज़ाहिर शुमाल के रिहायशों को मुतासिर करने वाले मसाइल पर मरकूज थी, लेकिन इसमें ऐसे मौज़ूआत पर तवज्जो दी गई जो सूबे भर के वोटरों की जिंदगियों में फ़र्क डालेंगे। इंतखाबी मुहिम के इब्तिदाई हिस्से के दौरान वोटर्स के लिए महंगाई अब तक सरे फहरिस्त मसले के तौर पर उभरी है, क्योंकि पूरे सूबे में जिंदगी गुजारने की लागत मुसलसल बढ़ रही है। शुमाल में अखराजात को कम करने में मदद करने के लिए वो क्या करेंगे, इस पर तबादला ख्याल के दौरान प्रोग्रेसिव कंजर्वेटिव लीडर डग फोर्ड ने अपनी तनकीदी मादियात की हिकमत अमली पर जोर दिया और कहा कि प्रोग्राम से आमदनी का इश्तराक म्यूनिसिपल बजट में मदद करेगा, जिससे रिहायशों पर टैक्स का बोझ कम होगा। इसके बाद इसने अपनी तवज्जो अपने मुखालफिन की तरफ मबसूल कराई, जिनके बारे में डग फोर्ड ने कहा कि सभी टैक्स बढ़ाना पसंद करते हैं और उसके बजाय उसका बुनियादी ढांचा भारी एजेंडा मुलाजमतें पैदा करने में मदद करेगा। हमें मजीद टैक्सों की ज़रूरत नहीं है, हमें टैक्स अदा करने वाले ज्यादा लोगों की ज़रूरत है। डग फोर्ड ने कहा, जो अक्सर इन नोटों पर इन्हिसार करते थे जो वो बहस के मरहले पर लाए थे। फोर्ड भी वाहिद रहनुमा थे जिन्होंने तकरीब के बाद मीडिया से सवालात लेने से इनकार किया। ओंटारियो एनडीपी के रहनुमा आंद्रिया होरावित ने इस दौरान अपनी पार्टी के वादों का आदा किया कि वो 2026 तक हर साल कम अज कम उजरत में इजाफा करेंगे और दांतों की देखभाल, अद्वियात और दिमागी सेहत के लिए मजीद सूबाई फंड फराहम करेंगे। टोरंटो में रवा साल पहली बार दर्जे हरारत 20 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया, जबकि माहिरीन मौसमियात की जानिब से इस हफ्ते शहर का दर्जे हरारत 26 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने की तवक्को है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। टोरंटो में रवां साल पहली बार दर्जा हरारत 20 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया, जबकि माहिरीन मौसमियात की जानिब से इस हफ्ते शहर का दर्जा हरारत 26 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने की तवक्को है। मंगल के रोज शहर का दर्जा हरारत दोपहर के औकात में 20 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। एनवायरमेंट कनाडा को तवक्को है कि मंगल से शुरू होने वाले शहर में दर्जा हरारत 20 सेंटीग्रेड से बढ़ जाएगा और जुमेरात को 26 सेंटीग्रेड तक पहुंच जाएगा। हफ्ते के आखिर तक मौसम गर्म रहेगा, हालांकि सूरज और बादल का मुरक्कब जुमे को और इतवार तक रहेगा। रात को कम से कम 15 सेंटीग्रेड तक गिरने से पहले जुमे को ज्यादा से ज्यादा 26 सेंटीग्रेड देखा जा सकता है।
ہفتے کا درجہ حرارت 23 سینٹی گریڈ تک پہنچ سکتا ہے اور شام کو 13 سینٹی گریڈ تک گر سکتا ہے۔ ٹورنٹو میں مئی کا اوسط یومیہ درجہ حرارت تقریباً 18 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ ٹورنٹو میں اس تاریخ کو ریکارڈ کیا گیا سب سے زیادہ درجہ حرارت 1953 میں 29 سینٹی گریڈ تھا۔ انوائرمنٹ کینیڈا کے اعداد و شمار کے مطابق سب سے کم درجہ حرارت -3.9 سینٹی گریڈ 1947 میں ریکارڈ کیا گیا تھا۔ اسپین کی حکومت نے وزیر اعظم اور وزراء سمیت کئی اہم سیاستدانوں کے فون کی جاسوسی پر ملکی خفیہ ایجنسی کی خاتون سربراہ پاز اسٹیبن کو عہدے سے برطرف کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اسپین کی حکومت نے وزیر اعظم اور وزراء سمیت کئی اہم سیاستدانوں کے فون کی جاسوسی پر ملکی خفیہ ایجنسی کی خاتون سربراہ پاز اسٹیبن کو عہدے سے برطرف کر دیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق اسپین کی خفیہ ایجنسی نیشنل انٹیلیجنس سینٹر پر وزیر اعظم، وزیر دفاع اور دیگر سیاستدانوں کے فون کی پیگاسس کے ذریعے جاسوسی کا الزام ہے۔ گزشتہ ماہ کینیڈا میں قائم انٹرنیٹ اور سائبر سیکیورٹی کے نگراں ادارے سٹیزن لیب نے انکشاف کیا تھا کہ کاتالونیا کے 60 علیحدگی پسند رہنما اور ان کے خاندان کے افراد کی اسرائیلی ٹیکنالوجی کمپنی NSO کی جانب سے بنائے گئے جاسوسی سافٹ ویئر پیگاسس کے ذریعے جاسوسی کی گئی۔ اس کے علاوہ ہسپانوی حکومت نے وزیر اعظم اور وزیر دفاع کے فونز کو بھی پیگاسس کے ذریعے نشانہ بنائے جانے کا انکشاف کیا تھا۔ ان انکشافات کے بعد ہسپانوی حکومت پر اتحادیوں کی جانب سے تحقیقات کے لیے شدید دباؤ تھا، جبکہ CNI کی خاتون چیف نے پارلیمانی کمیٹی کے سامنے کاتالونیا کے 18 علیحدگی پسند رہنماؤں کے فون عدالتی اجازت سے ٹیپ کرنے کا اعتراف کیا تھا، تاہم حکومت نے اس سے لا تعلقی کا اعلان کیا۔ رپورٹس کے مطابق اب ہسپانوی حکومت نے انٹیلیجنس ادارے کی خاتون سربراہ کو عہدے سے برطرف کر دیا ہے۔ خیال رہے کہ گزشتہ سال امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ اور خبر رساں اداروں کی رپورٹ میں انکشاف کیا گیا تھا کہ اسرائیلی کمپنی کے جاسوسی کے سافٹ ویئر کے ذریعے دنیا بھر میں کم از کم 50,000 افراد کی مبینہ جاسوسی کی گئی، جبکہ جاسوسی کا دائرہ کار کم از کم 50 ممالک تک پھیلا ہوا تھا۔ اسرائیلی ٹیکنالوجی کمپنی NSO کی جانب سے بنائے گئے جاسوسی سافٹ ویئر پیگاسس ایسا میل ویئر ہے جو آئی فونز اور اینڈرائیڈ فونز دونوں کو متاثر کرتا ہے۔ یہ جاسوسی سافٹ ویئر موبائل فونز کے کیمرے کی مدد سے میسیجز، تصاویر، ای میلز اور کالز کو ریکارڈ کر لیتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اس جاسوسی کے سافٹ ویئر کے ابتدائی ورژن میں ایک لنک صارف کے موبائل میں بھیجا جاتا ہے، جس کو اگر صارف کلک کرے تو یہ سافٹ ویئر خاموشی سے موبائل فون میں انسٹال ہو جاتا تھا، جس کے بعد صارف کے فون کی خفیہ پاس ورڈ، کالز، میسیجز اور ای میلز وغیرہ آسانی سے ہیک کی جا سکتی تھیں۔ اس سافٹ ویئر کی ایک اور خاصیت تھی کہ یہ آپ کے موبائل فون کو 24 گھنٹوں تک جاسوسی کے آلات میں تبدیل کر دیتا تھا۔ اس کا مطلب آپ جو بھی اپنے موبائل فون پر کر رہے ہوں گے، یہ سافٹ ویئر آپ کی خفیہ نگرانی کر رہا ہوگا۔ طالبان حکام کا کہنا ہے کہ افغانستان کے صوبے پنج شیر میں امارت اسلامیہ کے درجنوں مسلح مخالفین نے طالبان فوجیوں کے سامنے ہتھیار ڈال دیے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ طالبان حکام کا کہنا ہے افغانستان کے صوبہ پنج شیر میں امارت اسلامیہ کے درجنوں مسلح مخالفین نے طالبان فوجیوں کے سامنے ہتھیار ڈال دیے ہیں۔ میڈیا کے مطابق افغان وزارت اطلاعات کی جانب سے بھیجے گئے بیان میں کہا گیا ہے کہ طالبان مخالف تنظیم کے درجنوں مسلح ارکان نے مصالحتی عمل کے نتیجے میں ہتھیار ڈالے ہیں۔ رواں ہفتے طالبان مخالف کمانڈر احمد شاہ مسعود کے بیٹے احمد مسعود کی زیر قیادت طالبان مخالف قومی مزاحمتی فرنٹ NRF نے صوبہ پنج شیر کے 3 اضلاع پر قبضے کا دعویٰ کیا تھا۔ افغانستان میں طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد یہ احمد مسعود کی قیادت میں وادی پنج شیر میں پہلا حملہ ہے۔ طالبان وزارت اطلاعات نے اپنے بیان میں وادی پنج شیر میں لڑائی کی تازہ ترین صورتحال کا کوئی ذکر نہیں کیا ہے۔ امریکی نیشنل انٹیلیجنس نے دعویٰ کہا کہ روسی صدر ولادیمیر پوتین یوکرین جنگ میں اپنے مقاصد کے حصول کے لیے ملک میں مارشل لاء لگا سکتے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی نیشنل انٹیلیجنس نے دعویٰ کیا ہے کہ روسی صدر ولادیمیر پوتین یوکرین جنگ میں اپنے مقاصد کے حصول کے لیے ملک میں مارشل لاء لگا سکتے ہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق امریکی نیشنل انٹیلیجنس کی ڈائریکٹر ایورل ہینس کا کہنا ہے کہ یوکرین میں اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے صدر پوتین ملک میں مارشل لاء نافذ کر سکتے ہیں۔ امکان ہے کہ ایسا کر کے وہ مزید ناقابل اعتبار بن جائیں گے۔ ایورل ہینس نے امریکی سینٹ کمیٹی کی سماعت کے دوران بتایا کہ صدر پوتین کے مقاصد روسی فوج کی صلاحیتوں سے بڑھ کر ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے اگلے چند ماہ کے دوران ہمیں زیادہ
ناقابل اعتبار اور مزید کشیدہ حالات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ امریکی ڈیموکریٹس یوکرین کو اضافی $40 ارب کی امداد فراہم کریں گے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق امریکی صدر جوزف بائیڈن نے انسانی بنیادوں پر مدد اور عسکری مدد کی مد میں $33 بلین مانگے تھے، مگر ڈیموکریٹس $40 بلین فراہم کرنے کی تیاری میں ہیں، جس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ روسی جارحیت کے خلاف امریکہ کی دونوں بڑی سیاسی جماعتیں یکساں موقف کی حامل ہیں۔ امریکی صدر کے مطابق کانگریس اگلے امدادی پیکج کی منظوری جلد دے دے گی تاکہ اسلحے کی فراہمی میں رکاوٹ نہ آئے۔ یہ امریکہ کی لینڈ لیز حکمت عملی کے تحت کیا گیا ہے، جو دوسری عالمی جنگ کے وقت بھی اپنائی گئی تھی جب امریکہ اپنے یورپی اتحادیوں کی مدد کرنا چاہتا تھا۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔